آج کا سوال سورہ مریم آیت نمبر 1-15 کے مطابق زکریہ علیہ السلام نے اللہ سے کس چیز کی دعا کی؟ آپشنز ہیں اے نبوت کے لیے، بی وارث یعنی اولاد کے لیے، سی حکومت کے لیے، ڈی تندرستی کے لیے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، اعمال کے سلسلے میں محنت کے تعلق سے سب سے بڑے نقصان میں کون ہوں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، جن کے اعمال برباد ہو رہے تھے اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ وہ نیک کام کر رہے ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔